अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महमूद असगर चौधरी अपने प्रोग्राम नई सोच के साथ, जिसमें हम यूरोप में होने वाले अहम वाक़यात, ख़बरों, उन पर तबसरों और इमिग्रेशन न्यूज़ और बैरून मुल्क मौजूद तारकीन वतन के हवाले से तब्दील होती हुई सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हैं। आज की वीडियो में हम गुफ्तगू करेंगे, बहुत बड़ी न्यूज़ है। बरतानिया दुनिया का पहला मुल्क बन गया है जिसने कोरोना वायरस की वैक्सीन को आम पब्लिक के लिए जारी करने का सरकारी तौर पर इजाज़त दे दी है। ये वैक्सीन किन लोगों को मिलेगी, इस वैक्सीन को लगवाने का क्या तरीका होगा, इस वैक्सीन की कीमत क्या रखी गई है, इस पर हम तफसील से बात करेंगे। दूसरी खबर भी बरतानिया से ही है। कोरोना वायरस के बुरे नताइज सामने आना शुरू हो गए थे। मुल्क की जो मईशत है वो ख़राब हो रही थी। बरतानिया का 242 साल से कायम एक सुपर मार्केट की चेन डेबनिम बंद होने जा रहा है, जो इकानमी के लिहाज से तो बहुत बुरी खबर है। लोग जॉबलेस हो जाएंगे, लेकिन जो लोग सेल में चीज़ें ख़रीदना चाहते हैं उनके लिए एक अच्छी खबर भी है कि उनकी वेबसाइट 70% तक सेल दे रही है। इसके अलावा हम गुफ्तगू करेंगे कि कोरोना वायरस के हवाले से जो न्यूज़ हैं कि इसमें लोगों का DNA चेंज हो जाएगा, या जो मुख्तलिफ अफवाहें हैं उनमें कितनी सदाकत है, क्या ऐसा है, क्या वाकई कोरोना जो है वो ऊंची गेम है। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में आगे जाने से पहले मैं उन लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाह रहा हूं जो हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, हमारे चैनल्स दोनों को यूट्यूब और फेसबुक को सब्सक्राइब कर चुके हुए हैं और हमें अच्छी फीडबैक देते हैं। आप सबकी वजह से ही हम अच्छी वीडियो तैयार कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया जी नाजरीन। आज सुबह 7 बजे के करीब बरतानवी नशरियाती अदारे BBC ने यह खबर ब्रेक की कि उनकी मेडिसन अथॉरिटी जो है, रेगुलेटर अथॉरिटी है MHRA, उसने क्लियर कर दिया है, ये इजाज़त दे दी है कि अमेरिकन कंपनी फाइज़र और जर्मन कंपनी बायोनटेक के इश्तराक से तैयार की गई वैक्सीन सेफ है और इसको मुल्क भर में इस्तेमाल के लिए लॉन्च किया जा सकता है। ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ इस हवाले से भी है कि बरतानिया वो पहला मुल्क बन गया है जिसने सरकारी तौर पर इसके इस्तेमाल की इजाज़त दी है। आपको याद होगा कि तकरीबन 1 महीना पहला मैंने ही ये खबर आपके साथ शेयर की थी कि बायोनटेक और फाइज़र की इश्तराक से तैयार की गई ये वैक्सीन, इसके रिजल्ट 90% तक थे। पहले शुरू दिन में कहा गया कि 90% चांसेस हैं कि जो इसकी 2 डोजेस ले लेगा उसको कोरोना नहीं होगा। उसके बाद इसमें मज़ीद रिसर्च की गई और कंपनियां मैदान में आ गई। अमेरिकन कंपनी मॉडर्ना इसके बीच में आ गई। इसके अलावा ऑक्सफोर्ड की अपनी तैयार करदा एक वैक्सीन जो है वो तकरीबन 70% रिजल्ट दे रही थी। लेकिन अब ये जो इसने फाइज़र और बायोनटेक की जो कंपनी ने रिजल्ट दिया था, उसमें जो बड़ी उम्र के लोग हैं, जो उम्र रसीदा लोग हैं, उनको 94% यानी 95% का इन्होंने ये दे दिया है गारंटी कि अगर वो लगा लें तो ये सेफ हो सकते हैं। बरतानवी वज़ीर सेहत मिस्टर हैनकॉक बहुत खुश थे। उन्होंने कहा कि ये एक बड़ा ही हैरानकुन दिन है और साइंस की कामयाबी के हवाले से तारीखी दिन है, क्योंकि ये जो वैक्सीन है इसकी वजह से हमारा जो 2021 आने वाला है ये बहुत बेहतर होगा 2020 के मुकाबले में। 2030 क्या होगी, ये कब शुरू होगी, इस हवाले से ऑलरेडी बरतानिया तैयारी कर चुका हुआ है। पहले स्टेज में 8 लाख जो डोजेस हैं खुराकें वो मंगवाई जाएंगी और ये शुरू की जाएगी सबसे पहले हॉस्पिटल के अमले से, और जो लोग बाकायदा डायरेक्ट टच में हैं ऐसे मरीजों के, वो हेल्थ वर्कर हैं, वो डॉक्टर्स हैं, वो नर्सेज हैं, उनको सबसे पहले लगाए जाने की एक और वजह भी है, क्योंकि फाइज़र की तैयार करदा ये जो वैक्सीन है ये -70 डिग्री सेल्सियस में स्टोर की जा सकती है, वरना इसकी इफेक्टिवनेस का मसला हो सकता है।
تو چونکہ اسپتال کا عملہ اسپتال میں ہی کام کرتا ہے تو ان کے لیے سب سے پہلے آسان ہوگا کہ ان کو یہ لگائی جائے، اور اس کا دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ چونکہ انہوں نے مریضوں کے ساتھ رہنا ہوتا ہے تو یہ ایک لحاظ سے وہ پہلے اپنی NHS کو پروٹیکٹ کریں گے۔ جو لسٹ بنائی گئی ہے اس لسٹ کے تحت سب سے پہلے کیئر ہوم میں جو بزرگ شہری رہتے ہیں ان کو اور ان کے لیے کام کرنے والے جو ہیلتھ ورکر ہیں ان کو لگائی جائے گی۔ دوسرے مرحلے میں یہ 80 سال سے اوپر کی عمر کے جو لوگ ہیں ان کو لگائی جائے گی۔ آپ کو پتہ ہے کہ کورونا وائرس کا جو خطرہ ہے وہ عمر کے حساب سے زیادہ بڑھتا ہے، جو لوگ زیادہ عمر رسیدہ ہیں ان کے لیے زیادہ خطرناک ہے، تو اس لیے جو لسٹ بنائی گئی ہے اس لسٹ کے تحت بھی پہلے کیئر ہوم والوں کو، پھر 80 ایئرز والوں کو، پھر 75 ایئرز والوں کو، پھر 70 ایئرز والوں کو، اس کے بعد 60 ایئرز کا جو عمر کے ہوگا ان کو لگائی جائے گی۔ اس کے بعد 60 کے بعد جو 16 اور 64 کے درمیان ایسے لوگ جن کی صحت کی حالت خطرناک قرار دی جاتی ہے، ایسی بیماریوں والے لوگ جن کا امیونٹی سسٹم کم ہوتا ہے اور ڈاکٹرز کی ہدایت کے مطابق ان کو لگانی چاہیے، پھر ان کو لگائی جائے گی۔ اس کے بعد 60 اور اس کے بعد 55 اور اس طرح کر کے یہ 10 جو نمبرز کی ایک لسٹ بنائی گئی ہے۔ اس کی قیمت کیا ہوگی؟ برطانوی حکومت کا یہ کہنا ہے کہ کوئی ایسا طریقہ نہیں ہوگا کہ کوئی شخص بائی پاس کر کے تو پہلے لگوانے کی کوشش کرے گا۔ جب گورنمنٹ خود آپ کے گھر میں لیٹر آئے گا کہ آپ کی باری آ گئی ہے اس وقت آپ اس کو لگوانے کے لیے جائیں گے، تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہوگا کہ کوئی دولت والا پیسے پہلے دے کے تو لگوا لے، ایسا نہیں ہوگا۔ اس لیے اس کی کوئی قیمت نہیں رکھی گئی، یہ برطانوی عوام کو فری آف کاسٹ لگائی جائے گی۔ ملک میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو ویکسین ہے یہ آپ کا DNA کا ڈیزائن تبدیل کرنے کے لیے آئی ہے، پھر کہا جا رہا ہے کہ یہ ویکسین بل گیٹ تیار کروا رہا ہے، مائکرو چپ آپ کے جسم کے اندر لگا دی جائے گی اور آپ کی پرائیویسی جو ہے وہ کنٹرول کی جائے گی۔ یہ تمام کی تمام چیزیں ربش ہے، ان پر کوئی جو ہے وہ بھروسہ کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ DNA چینج ہو جائے گا، آپ کی جنسی صلاحیت ختم ہو جائے گی، آپ کا یہ سب چیزیں جو ہیں یہ فیک نیوز ہیں، ان پر کان دھرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ایسا کوئی راز آپ کی زندگی کا نہیں ہے جو کوئی حاصل کر لے گا تو کیا ہو جائے گا، یا کوئی DNA اگر چینج ہو جائے گا۔ ڈاکٹرز نے بلکہ سائنٹسٹ نے اس پر ایک بہت بڑا فیچر ابھی چھپا ہے، دنیا کے اہم ترین سائنسدانوں سے باقاعدہ انٹرویوز کیے گئے ہیں، ان سے یہ پوچھا گیا ہے کہ کیا یہ ویکسین DNA چینج کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے یا کیا کوئی مائکرو چپ کا کوئی بندوبست ہے۔ ویسے بھی جب بہت سے ممالک یہ شرط رکھ دیں گے، جیسے کویت کی خبر تھی کہ وہ ایسے بارڈر سسٹم کرنے والا ہے کہ باقاعدہ چیکنگ ہوگی انسانوں کی کہ کیا انہوں نے ویکسین لگوائی ہوئی ہے یا نہیں لگوائی ہوئی، تو اس کے بغیر وہ آپ کو اپنے ملک میں انٹری نہیں دینے دیں گے۔ اگر اس طرح کا کوئی سسٹم تمام ممالک میں آیا تو پھر تمام شہریوں کی مجبوری بن جائے گی۔ تو آپ کو اگر کسی قسم کا اس حوالے سے شک ہو تو آپ جو مستند اخبارات ہیں، جو نیوز ہیں، ان کو سنا کریں، بجائے اس کے کہ جو فیس بک یا سوشل میڈیا پر چیزیں وائرل ہوتی ہیں ان پر اعتبار کرنے کے۔ یورپین اور بڑی جو بگ اکانومیز ہیں ان کو یہ ہے کہ ان کی اکانومی جو ہے وہ تباہ ہو کے رہ گئی ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ برطانیہ کا سٹور ڈیونیم جو پچھلے 242 سال سے ایک بہت بڑی چین تھی جس کی برطانیہ بھر میں، وہ بند ہو گیا ہے۔ 12,000 کے قریب لوگ جاب لیس ہو جائیں گے، اور اس پر یہ کرونا کا جو ہے وہ مین فیکٹ ہوا ہے، بہت بڑا اثر جو ہے پڑا ہے اس پر۔ ڈیونیم جو ہے اس نے اپنی ویب سائٹ پر 70% کی سیل لگائی تھی سٹاک ختم کرنے کے لیے، لیکن وہ کل سے ویب سائٹ بار بار کریش ہوتی رہی ہے۔ اگر آپ ویب سائٹ پہ جا کے کوئی چیز بک کرانے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کے آگے 50,000 بندوں کی جو کیو ہے۔ تو بہرحال اگر آپ نے شاپنگ کرنی ہو تو یہ ایک موقع ہے، بڑے اچھے قیمت میں آپ کو چیزیں مل سکتی ہیں۔ دوسری جانب ایسے لوگ جو جاب لیس ہو جائیں گے ان کے لیے بڑا خطرہ۔ آئندہ پھر کسی ویڈیو میں اپنا بہت خیال رکھیے گا، تو ہمیں یاد رکھیے گا۔